میں نے آیت خطبے میں تلاوت کی تھی, اللہ فرماتا ہے قل, حبیب آپ فرما دیں لا اسألکم علی اجرا الا المودۃ فی القربی, کہ تمہیں یہ نعمتیں ملی, اسلام ملا, قرآن ملا, اللہ کے آخری پیغمبر افضل الرسل سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ملی, اور اتنا پاکیزہ دین دین اسلام ملا, سب سے افضل و اعلیٰ کتاب کتاب قرآن ملی, سب سے افضل رسول سرور کائنات محمد الرسول اللہ ملے, تو ان تمام نعمتوں کے بدلے میں ہم تم سے کچھ نہیں مانگتے, کچھ نہیں مانگتے, صرف یہی کہ میرے قرابت دار, میرے خاندان میں قریبی رشتے داروں سے تم ظاہر درجہ محبت کرو, ان سے الفت کرو, بس یہی ہم چاہتے ہیں. اس آیت کے پس منظر کے تحت ایک سارے نزول ذکر کیا جاتا ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس نے اسے روایت کیا ہے کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کاشانۂ اقدس سے باہر تشریف لائے, صحابہ کرام سے جماعت تشریف فرما ہے, اور جن میں بڑی تعداد انصار صحابہ کی ہے جو مدینہ منورہ کے رہنے والے ہیں, آپ انصار صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں اے قبیلہ انصار سے تعلق رکھنے والے صحابہ, ہم تمہارے درمیان میں تشریف فرما ہوئے, ہمارے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے تمہیں گمراہی سے ضلالت سے نجات عطا کر کے ایمان کا نور عطا کیا, ایمان کی تجلی عطا کی, تمہیں ہدایت کا نور دیا. تو سارے صحابہ نے کہا کیوں نہیں یا رسول اللہ, آپ کے صدقے میں ہمیں اسلام ملا, آپ کے صدقے میں ہمیں قرآن ملا, آپ کے صدقے میں ہمیں معرفت پروردگار ہوئی, آپ ہی کے صدقے میں ہمیں دولت اسلام ملی ہے. تو سرور کائنات نے ان کے جواب میں یہ ارشاد فرمایا تم یہ کیوں نہیں کہتے کہ اے مکہ والوں, اے مکہ سے مکہ کو چھوڑ کر مدینہ آنے والوں, اے مہاجرین کی جماعت, اے اللہ کے نبی, تمہارے گھر والوں نے تمہیں مکہ سے جدا کر دیا, تمہیں اپنے وطن معلوم مکہ سے نکال دیا, تمہیں مکہ چھوڑ کر اپنے گھر بار کو چھوڑ کر اپنے آبا و اجداد کی دھرتی کو چھوڑ کر مدینہ کی جانب ہجرت پر مجبور کیا, تم یہ کیوں نہیں کہتے کہ تمہیں ہم نے مدینہ مکہ چھوڑوایا, تمہیں اپنا گھر چھوڑوایا, تم یہ کیوں نہیں کہتے کہ تمہارے چاہنے تمہارے خاندان والوں نے تمہارے شہر والوں نے تمہیں شہر بدل کر دیا, تو تمہیں اپنا وطن چھوڑ کر مدینہ آنے پڑا. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس تقریر کو سنا تو سارے انصار صحابہ ڈر گئے کہ کہیں ہم سے حضور کی بارگاہ میں کوئی خطا تو نہیں ہو گئی. سارے انصار صحابہ, غلامی کا انداز یہ ہے کہ اپنے گھٹنے کے بل پر حضور کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, ہم انصار مدینہ ہیں, یہ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کے قدموں میں جہاں ہمارے مال قربان ہے وہاں ہماری جگڑیں بھی قربان ہے, آپ ہمارے مال کے بھی مالک ہیں, ہماری جگڑوں کے بھی مالک ہیں, آپ خود مجھے مال بھی لٹا دیں گے, مانگو تو جان بھی لٹا دیں گے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی, حبیب انصار مدینہ کی وفاداری کے بدلے میں کہہ دو نہ مال چاہیے, نہ جسم چاہیے, نہ جان چاہیے, یہ نعمتیں تمہیں ملی, قرآن کی نعمت ملی, اسلام کی دولت ملی, تمہیں رسول کائنات کا فضل و کمال ملا, یہ تمام نعمتوں کے بدلے میں کچھ نہیں چاہتے, بس یہی چاہتے ہیں کہ میرے قرابت دار, میرے گھر والوں سے محبت کرنا, میری آل سے محبت کرنا. الحمدللہ اسی وجہ سے اہل سنت والجماعت اپنے روحانی پاور کو مزید مضبوط اور مستحکم کرنے کے لیے جس غذا کا استعمال کرتے ہیں اس غذا کا نام ہے محبت آل مصطفیٰ, آل رسول سے محبت, یہ اہل سنت والجماعت کی روحانی غذا ہے. یقیناً ان سے غائب درجہ محبت کا حکم قرآن میں نازل ہوا, حدیث میں آیا, جہاں تک ایک حدیث میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا یؤمن عبد حتى اكون احب الیہ من نفسه وتكون عترتی احب الیہ من عترته واہلی احب الیہ من اہلہ وذاتی احب الیہ من ذاتہ, کہ کوئی بھی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری ذات اس کے نزدیک اپنی ذات سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے, میری عزت میرے گھر والے اس کے نزدیک اپنی عزت سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
سيدنا ومولانا محمد المعبد الجود والكرم وآله وصحبه مبارك وسلم صلى الله عليه وسلم عليه يا رسول الله. حضور فرماتے ہیں کہ کوئی بھی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے نزدیک میری ذات میرا نفس اپنے نفس سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے, میری فطرت میرے گھر والے اس کے نزدیک اپنے گھر والوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے, میرے اہل و عیال اس کے نزدیک اپنے اہل و عیال سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے, اور میری ذات اس کے نزدیک اپنی ذات سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے, اس وقت تک وہ مومن ہی نہیں ہو سکتا. اسی حدیث کے پیش نظر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ صلت قرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الیہ من صلت قرابتی, کہ میرے نزدیک اپنے گھر والوں سے حسن سلوک کرنے سے زیادہ حضور کی آل سے حسن سلوک کرنا زیادہ پسندیدہ ہے. میں اپنے گھر والوں سے حسن سلوک کروں اس سے زیادہ میرے نزدیک پسندیدہ یہ ہے کہ میں نبی کے گھر والوں سے حسن سلوک کروں. ایک مرتبہ حضرت عمر کی بارگاہ میں حضرت امام حسن آئے تھے, حضرت امام حسن کو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مال غنیمت میں سے جو وظیفہ دیا تھا وہ ڈبل دیا تھا, اور اپنے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر کو اس کا آدھا دیا. ان کے فرزند حضرت عبداللہ نے کہا کہ اے والد گرامی, جنگوں میں ہم بھی شریک ہوتے ہیں, غزوات میں ہم نے بھی شرکت کی ہے, اسلام کے لیے جان ساری ہم بھی کرتے ہیں, اسلام کے لیے خون ہم بھی دیتے ہیں, اسلام کی خاطر لڑتے ہم بھی ہیں, اسلام کے تمام امور میں ہم بھی ساتھ دیتے ہیں, آخر ہمیں ایک حصہ کیوں اور حسن کو ڈبل حصہ کیوں؟ حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں بیٹا کہ حسن کے باپ علی ہیں, ان کی والدہ فاطمہ ہے, ان کے نانا سجدہ کائنات ہے, پہلے ان کے نانا کی طرح نانا لے کے آتا, ان کی ماں کی طرح ماں لے کے آتا, ان کے باپ علی جیسا باپ لے کے آتا, تجھے بھی ڈبل حصہ دیا جائے گا. یہ قرابت مصطفیٰ کا لحاظ کل بھائی راستین نے کیا, حضرت ابو بکر نے کیا, اور حضرت عمر نے بھی قائم کر کے ہمیں یہ ثبوت دے دیا کہ ہمیں اپنے گھر والوں سے زیادہ سب سے زیادہ محبوب نبی کے گھر والے ہیں. یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد. اور حضرت عبداللہ ابن مسعود اور حضرت سعید ابن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں محبت آل محمد افضل من عبادت سنت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے محبت کرنا یہ ایک سال کی عبادت سے افضل ہے. کتنے سال کی؟ ایک سال کی عبادت سے افضل ہے. اب کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم صرف نبی کی آل سے محبت کر لیں بس ہمارے لیے یہی کافی ہے, نمازیں ترک ہو جائے تو ہونے دیں, روزے ترک ہوتے ہیں تو ہونے دیں, حج ترک ہو جائے تو ہو جانے دیں, زکات نہیں دینی ہے تو نہیں دینی ہے, بس نبی کی آل سے محبت کر لو کام ہو جائے گا. اور کل کوئی آگے چل کے یہ کہے کہ یہ تو شیعہ بھی فضیلت پا گئے, شیعہ آپ بھی یہ کہتے ہیں ہم نبی کی آل سے محبت کرتے ہیں, تب گویا انہیں بھی نبی کی آل سے محبت کرنے میں ایک سال کا ثواب ملے گا. ہر چیز ایسا نہیں ہے, اس حدیث کا مفہوم یہ نہیں ہے, اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ جو عبادت نبی کی آل کی محبت کے ساتھ ادا کی جائے وہ عبادت ایک سال کی, وہ عبادت جس میں نبی کی آل سے محبت نہ پائی جاتی ہو ایسی ایک سال کی عبادت سے اللہ والوں کی محبت والی عبادت افضل ہے. حضرت سعید ابن مسیب کی اس حدیث کا اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کے اس بیان کا اب ذرا سوچیں, یہ عمل کس کا ہے؟ صحابہ کا ہے, تابعین کا ہے, اور جس عمل پر صحابہ اور تابعین گامزن ہو اور ساتھ ساتھ اس میں عمل سیدنا ابو بکر صدیق کا پایا جائے, حضرت عمر کا پایا جائے, حضرت عبداللہ ابن مسعود کا پایا جائے, سوچو اس عمل عظیم کا عالم کیا ہوگا جس کے عامل حضرت ابو بکر ہو, حضرت عمر ہو, حضرت عبداللہ ابن مسعود جیسے صاحب علم قرآن ہو, صاحب تفسیر ہو, اللہ
حضور پر ایسے جلیل القدر عمل کا عالم کیا ہوگا. اسی لیے اہل سنت والجماعت آل پاک مصطفیٰ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں, اور جب ان کی یاد کے اوقات آتے ہیں تو پوری زندگی کے ساتھ ان کی بارگاہوں میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. نہیں حضرت عبداللہ, حضرت عبداللہ ابن مسعود سعید ابن مسعود کے قول پر نظر ثانی کی جائے تو ایک بات ہمیں اور بھی نظر آتی ہے. انہوں نے مطلق کہا ہے کہ نبی کی آل سے محبت کرنا ایک سال کی عبادت سے افضل ہے, اور وہاں کوئی قید نہیں ہے کہ ایک لمحہ محبت کرے, ایک گھنٹا محبت کرے, ایک دن محبت کرے, ایک سال محبت کرے, اور جب پوری عمر محبت کرے, کوئی قید نہیں ہے. بلکہ مطلق کہا تو اس سے سمجھ میں آیا کل بھروسے قیامت سب سے زیادہ ثواب اہل سنت والجماعت کا ہوگا کہ جن کی زندگی کے ہر ہر لمحے آل پاک مصطفیٰ کی محبت میں گزرتے ہیں, ہر ہر سال آل پاک مصطفیٰ کی محبت میں گزرتے ہیں. اور میرا ایمان ہے کہ جہاں لمحہ مراد ہو سکتا ہے یا دن مراد ہو سکتا ہے, تو جب سنی آل نبی سے محبت کرے گا, محبت کرے گا اور دن کے بدلے میں اللہ اسے ایک سال کی عبادت کا ثواب دے گا, تو اب سوچو پوری عمر کو ملا دی جائے تو قیامت میں کتنے سالوں کی عبادت لے کے اٹھے گا, کتنے سالوں کی. اللہ اکبر, یہ شان اہل بیت ہے, یہ مقام اہل بیت ہے کہ ان کی محبت اللہ کی بارگاہ میں عبادتوں کے مقبول ہونے کی علامت ہے. اسی وجہ سے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مذہب یہ ہے کہ جو نماز میں آل نبی پر درود نہ پڑے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوتی, نماز ہی نہیں ہوتی. وہ خود فرماتے ہیں یا آل بیت رسول اللہ حبکم فردم من اللہ فی القرآن انزلہ تقیکم من عظیم الفخر انکم من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ, کہ اے نبی کے گھر والوں تمہاری محبت کو اللہ نے قرآن میں فرض قرار دیا ہے, اور تمہارے بہت سارے مقاصد اور فخر کے مراتب ہیں, ان مرتبوں میں ایک مرتبہ تمہاری عصمت کے لیے کافی ہے کہ جو تم پر درود نہ پڑے اس کی نماز ہی نہیں ہوگی. امام شافعی کا مسلک ہے. اسی لیے آپ کے نصیب قاعدہ اولا میں اور قاعدہ اخرا میں بھی نبی کی آل پر, یا غالب قاعدہ اخرا میں نبی کی آل پر درود پڑھنا یعنی درود ابراہیم پڑھنا ان کے نزدیک واجب ہے. مگر ہم لوگ حنفی ہیں, ہمارے امام کا مسلک یہ ہے کہ التحیات کے بعد درود ابراہیم پڑھنا واجب نہیں ہے, ضروری نہیں ہے. اگر کسی سے چھوٹ گیا صحبت تو ایسی صورت میں اس پر سچائی سہو بھی نہیں ہے, اس کی نماز بھی ہو جائے گی. البتہ اس سنت جلیلہ کے تخت کی بنیاد پر خلاف سنت ہوگی مگر نماز ہو جائے گی. اب سوال یہ ہے کہ امام شافعی تو جو کہتے ہیں نبی کی آل پر درود نہ پڑے تو اس کی نماز نہیں ہوتی, اور امام اعظم کہتے ہیں کہ اگر بھول جائے تو نبی کی آل پر درود نہ پڑا بلکہ درود ابراہیم نہ پڑا تب بھی اس کی نماز ہو جائے گی, تو کوئی شافعی یہ نہ کہے کہ اس مسئلے میں ہمارے امام اوپر ہیں, ہمارے امام الفروعانہ ہیں, اس لیے کہ امام اعظم نے واجب اس لیے نہیں کرا دیا کہ اگر واجب ہوگا تو بندہ مجبور ہو کے پڑتا, جب پڑھنا پڑے گا ورنہ نماز نہیں ہوگی, اسے واجب رکھا, سنت رکھا, اس کے اختیار پر رکھا, تو اس کی نماز پڑھتا ہے کہ تو آل نبی پر ضرور پڑے گا. تو امام اعظم کا مطلب یہ ہے ہم ضرور بھیجنے میں مجبور نہیں کرتے, جن کی محبت دیتے ہیں یہ آل پاک مصطفیٰ کا مرتبہ ہے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی. اسی طرح حضرت امام مالک, حضرت امام اعظم ابو حنیفہ, حضرت امام احمد بن حنبل, ان چاروں کی تاریخ جا کر دیکھیں ان کی زندگی محبت اہل بیت سے نبریز نظر آئے گی. اور یہاں تک کہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جب سفر حج کے لیے حرمین شریفین آئے تھے اور حضرت امام جعفر صادق سے ملاقات ہوئی تھی, آپ نے دیکھا کہ پرچند رسول میں سے ایک شگفتا پھول, علم و حکمت کا آفتاب, حدیث کا امام, تفسیر کا امام, بلکہ 12 اماموں میں ایک مقدس امام, حضرت امام جعفر صادق با حیات ہے. آپ نے سوچا کہ کیوں نہ آل نبی کی بارگاہ سے علم حاصل کیا جائے, اپنے آپ کو حضرت امام جعفر صادق کی بارگاہ میں پیش کیا, تمنا ظاہر کی کہ حضور میں آپ سے کچھ اقتصاد علم کرنا چاہتا ہوں. حضرت امام جعفر صادق نے کہا, ہم نے سنا ہے کہ تم ہمارے نانا کی شریعت میں اپنے خیال کے مطابق فتوا دیتے ہو, قیاس سے فتوا دیتے ہو, قیاس سے فتوا. تو حضرت امام اعظم نے کہا تھا کہ حضور میں یہ جرأت نہیں کر سکتا کہ نبی کے قول کے خلاف فتوا دوں, مجھ میں اتنی مجال کہا کہ میں سرور کائنات کے حکم کے خلاف فتوا دوں, میں اپنے قیاس سے فتوا نہیں دیتا بلکہ شریعت کی روشنی میں فتوا دیتا ہوں. آپ نے ایک سوال حضرت امام جعفر صادق کی بارگاہ میں عرض کیا تھا, اے امام میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ پیشاب یہ نجس ہے یا نہیں؟ تو کہا بالکل نجس ہے. اور اس کی نجاست خلاصت پر مبنی ہے کہ نہیں؟ کہا بالکل خلاصت پر مبنی ہے. کہا اس کے باوجود میں نے پیشاب کرنے اور پیشاب ہونے پر غسل کا حکم نہیں دیا, غسل کا حکم نہیں دیا بلکہ وضو کا حکم دیا ہے, نہ کسی وضو پیشاب کو قرار دیا, کیونکہ یہی سنت رسول اللہ ہے, یہی قول مصطفیٰ ہے. اگر میں اپنے قیاد کو اس میں دخل دیتا تو میں ایسی صورت میں یہ حکم دیتا کہ پیشاب سے بھی غسل واجب ہو جاتا ہے. حضرت امام جعفر صادق سمجھتے چلے جاتے ہیں. پھر حضرت امام اعظم دوسرا سوال کرتے ہیں کہ میراث میں لڑکے کا حصہ لڑکی سے ڈبل ہے یا دونوں کا برابر ہے؟ تو حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا کہ لڑکے کا حصہ لڑکی کے مقابلے میں ڈبل ہوا کرتا ہے. تو کہا قیاس تو یہ چاہتا ہے, عقل تو یہ چاہتی ہے کہ مرد طاقتور ہوتا ہے, مرد کے بدن میں طاقت ہوتی ہے, وہ کمانے کے لیے اپنے گھر سے نکل کر بازار میں جا کر کما سکتا ہے, وہ بازار میں گھوم سکتا ہے, تجارت کے لیے سفر کر سکتا ہے, مگر عورت چہار دیواری چھوڑ کر کمانے کے لیے کہاں جائے گی, وہ بازار میں منڈی میں کیسے بیٹھے گی؟ تو قیاس یہ چاہتا ہے کہ عورت کو مرد کے مقابلے میں ڈبل ملنا چاہیے, مگر میں نے سنت رسول اللہ کو قائم کیا, قرآن کے مطابق فیصلہ دیا, قرآن نے فیصلہ دیا کہ لڑکے کو لڑکی کا ڈبل دیا جائے, تو میں نے قیاس کو چھوڑ کر حکم شریعت پر عمل کیا, قرآن و حدیث کے نصوص پر عمل کیا. آپ نے یہ باتیں عرض کی تو حضرت امام جعفر صادق نے آپ کو اپنے سینے سے لگا دیا اور عرصہ دراز تک ہمارے امام حضرت امام اعظم ابو حنیفہ حضرت امام جعفر صادق کے غلامی میں رہ کر درس حدیث اور درس فقہ حاصل کرتے رہے. کہ وہ آفتاب و مہتاب رہے بیٹھتے ہیں جن کے علمی سمندر سے امام اعظم بھی سیراب ہوئے, امام مالک بھی سیراب ہوئے, امام احمد بن حنبل بھی سیراب ہوئے, امام شافعی بھی سیراب ہوئے. پتا کیا چلا دنیا میں جو مصارف کے مسلک ہے, جو بھی اگر کسی دریا سے سیلاب پاتے ہیں اس دریا کا نام دریائے اہل بیت ہے, کا نام سمندر اہل بیت ہے. یہ ہمارے بزرگوں کا عمل ہے, یہ ہمارے بزرگوں کا مسلک ہے کہ آل نبی سے اس طرح محبت کی جاتی ہے, اس طرح کے ساتھ پیش آیا جاتا ہے. اور یہ خصوص ایسے ہیں کہ اپنی طرف سے گھڑے ہوئے یا اپنی طرف سے اضافے کیے ہوئے نہیں ہیں. آج ایک عجیب سا ایک فتنہ چلا ہے کہ فضیلتوں کو بیان کرنے کے لیے لوگ اپنی طرف سے روایتیں گھڑتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ اہل بیت اطہار یہ اس عظیم خاندان اور اس عظیم قوم کا نام ہے جن کی شان میں قرآن اترا, جن کی شان میں حدیثیں آئی. تو ان کی فضیلتیں بیان کرنے کے لیے ہمیں من غلط روایتوں کی ضرورت نہیں ہے, قرآن و حدیث کی بے شمار آیات, بے شمار احادیثیں, شریفہ شریعہ ناطق ہے, ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے. ان بارگاہوں کے ادب ہمیں قرآن و حدیث نے سکھائے ہیں, قرآن و حدیث میں یہ چیزیں موجود ہیں. لہذا ان کے فضائل و کمالات کو بیان کرنے کے لیے ہمیں بلکہ دیگر یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں راضی اور شیعوں کی ضرورت نہیں ہے,
الحمدللہ ہمارے اہل سنت کے سچے پکے اکابر نے اپنی عملی زندگی میں آل نبی کی تعظیم کر کے دکھایا, اپنی کتابوں میں لکھ کے بتایا, اور اپنی اولادوں کو وصیت و تلقین کی کہ آل نبی کے ساتھ کس نے سلوک کرنا. یہی ہمارے ایمان کی غذا ہے, یہی روحانیت کو بنانے والی چیز ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اہل سنت کے نظریات کے مطابق اہل بیت کی محبت میں جینے مرنے کی سعادت عطا فرمائے. درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی محمد. اللہ فرماتا ہے, حبیب فرما دیں کہ ہم نے اسلام دیا, قرآن دیا, سب سے افضل نبی دیا, اتنی ساری نعمتیں دی کہ میں ایمان دیا, ہدایت ملی, گمراہی سے نجات پائی, کفر و شرک سے سینہ ٹوٹ گئے, اور تمہیں نورِ ہدایت ملا. ان تمام نعمتوں کے بدلے میں ہم تو تم سے کچھ نہیں مانگتے, بس ایک چیز مانگتے ہیں کہ میرے قرابتدار سے, میرے گھر والوں سے محبت کرنا, میرے گھر والوں سے محبت کرنا. اور کیسی محبت, خود سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا, جب آپ کاشانے اقدس سے باہر تشریف لائے اور آپ کے ہاتھوں میں حضرت امام حسن و حسین تھے, دونوں کے ہاتھ کو تھام کر آپ نے یہ ارشاد فرمایا تھا, من احبنی و احبنی و انہما و اباہما کانا معی فی درجتی یوم القیامہ, جس نے مجھ سے محبت کی, یہ قید بہت ضروری ہے, جس نے مجھ سے محبت کی, یہ شیعوں کے رد کے لیے ہے. شیعوں نے آل نبی سے تو محبت کی, مگر جب نبی کی بات آئی تو معاذ اللہ, عام طور سے رافضی شیعوں کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ نے نبوت جبریل کے ذریعے علی کے پاس بھیجی تھی, جبریل سے بھول ہو گئی اور وہ چلے گئے محمد رسول اللہ کے پاس, اس سے پتا کیا چلا کہ حضور رسول بھول سے بن گئے. معاذ اللہ, کیا کسی سنی کا یہ عقیدہ ہے؟ ہرگز نہیں, بلکہ یہ تو بہت سارے کفر کا مجموعہ ہے. ایک مجموعہ تو یہ کہ سارے اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ فرشتوں سے گناہ اور خطا نہیں ہو سکتی, وہ معصوم علی خطا ہے, یہاں جبریل سے خطا ہونا ماننا پڑے گا, جس کی بنیاد پر قرآن و حدیث کا انکار لازم آئے گا, اور قرآن و حدیث کا انکار کفر ہے. نیز ایسی صورت میں اللہ کا قاسم ہونا بھی لازم آئے گا. اللہ جسے نبوت لے کر بھیجتا ہے وہ غلطی کرتا ہے, اور اللہ کو پتا ہی نہیں کہ جبریل غلطی کر رہے ہیں, اور 23 سال تک قرآن نازل ہوتا رہا, اللہ کو پتا ہی نہیں, کبھی کے پاس بھیج رہے ہیں, جا رہے ہیں محمد رسول اللہ کے پاس. معاذ اللہ, ایسی صورت میں اللہ کا غافل و جاہل ہونا لازم آئے گا, یہ بھی کفر ہے. اور یہ عقیدہ کس کا ہے؟ شیعوں اور رافضیوں کا ہے. آج ان کے پریت میں آنا, جو آل نبی کی محبت کو آڑ بنا کر اپنا الو سیدھا کرنا چاہتے ہیں, وہ دین میں کتنا واسی کرنا چاہتے ہیں, یہ شیعوں کا عقیدہ ہے. لہذا ان کی جانب مائل نہ ہو, بلکہ مائل ان کی جانب ہو, جن کا دین و ایمان رسول اللہ کے قدموں میں رہنا ہے. انہیں جانا, انہیں مانا, ہند میں دنیا سے مسلمان گیا. یہ حدیث میں شیعوں کا رد کیا گیا ہے. حضور نے پہلے ہی پابندی لگا دی, جو مجھ سے محبت کرے گا, پہلے اپنے آپ کا تذکرہ کیا, جس نے مجھ سے محبت کی, ان دونوں سے محبت کی, حسن و حسین سے محبت کی, ان کی والدہ سیدہ فاطمہ سے محبت کی, ان کے بعد علی سے محبت کی, تو کل کو بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے وہاں ہوگا جہاں میں رہوں گا. جس درجے میں رہوں گا, اس درجے میں علی سے محبت کرنے والا, فاطمہ سے محبت کرنے والا, حسن و حسین سے محبت کرنے والا, انشاءاللہ کل بروز قیامت اس جگہ پہ رہے گا جہاں سرور کائنات تشریف فرما ہوں گے. الحمدللہ, سبحان اللہ, ہم اہل سنت پر جماعت ہیں, ہم حضور سے بھی سچی محبت کرتے ہیں, حسن و حسین سے بھی سچی محبت کرتے ہیں, حضرت علی و فاطمہ سے سچی محبت کرتے ہیں, اور یہ محبت اس لیے میں اللہ تعالیٰ کل بروز محشر ہمیں حضور کے قدموں میں جگہ عطا فرمائے.
یہ اس حدیث کا ثبوت ہے، یہ اس حدیث کا ایک اپنی طرف سے آفر ہے، اور یہ آفر کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ تو آپ اپنے ذہن فکر کو بیدار رکھیں، اس قسم کے خرافات سے بچ کر اہل سنت والجماعت کے معمولات کے مطابق، اقابر اہل سنت کے طریقے کے مطابق ان کی عملی زندگی کو اپنے اندر اپنائیں۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، سرکار غوث اعظم ہوں، سرکار غریب نواز ہوں، سرکار مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ہوں، سرکار شاہ برکت اللہ ہوں، یہ جتنے بھی بڑے بڑے اقابر اولیاء ہیں، نہ وہ شیعوں میں ہوئے، نہ وہابیوں میں ہوئے، نہ خارجیوں میں ہوئے، الحمدللہ سارے اہل سنت میں پیدا ہوئے۔ یہ کھلی ہوئی دلیل ہے کہ جس کی دلوں میں ہو، جس دلوں میں غریب نواز ہو، جس دلوں میں مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ہو، جس جماعت میں صادق اللہ ہو، سارے رسول والے نبی ہو، سابی خیل احمد نوری ہو، ارے ہاں ہاں جس محلے میں اس میں مزاج یہ بنتا ہے کہ معاذ اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ان علماء اہل سنت اور ائمہ مساجد کو عمر خضر عطا فرمائے، صحت و سلامتی کی زندگی عطا فرمائے، کہ وہ لوگ اس دور پرفتن میں قوم کے ساتھ لڑ کر حق کی آواز کو بلند کرتے ہیں۔ اور معاذ اللہ اس سلسلے میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو یزیدیوں کا عمل ہے، یہ تو حسینیوں کا عمل نہیں ہے۔ تو اب یزیدی اور حسینی ہونا تم کیا کرو گے، لوگ کیا کریں گے؟ ارے یزیدی اور حسینی کون ہے؟ کل کا بیان جنہوں نے سنا ہے وہ آشکارا ہو چکا ہے کہ پردے کا اہتمام خواتین اہل بیت نے کیا تھا، راہ خدا میں قربانیاں دینا یہ کردار اہل بیت کا تھا۔ اپنے آپ کو شریعت کے مسائل پر سختی سے قائم رکھ کر اول پیدا ہونے کا تھا اہل بیت کا اظہار نہ کیا تھا، وہی سبق تو علماء اہل سنت دے رہے ہیں، وہ یہی تو کہہ رہے ہیں، بول تازے نہ بجاؤ، تم اس طرح کی بے حیائی نہ کرو، ناچانے نہ کرو، اس طرح کے بے شرمی کے ناچ نہ ناچو، اپنی عورتوں کو پردے کی طرح تلقین کرو، اپنی عورتوں کو بے پردہ گھومنے کے لیے نہ بھیجو، جلوسوں میں شرکت کی اجازت نہ دو، اپنی عورتوں کو گھر میں رکھو۔ یہ سبق تو آل نبی کا تھا، تو اب سوچو کہ یہ عمل کس کا ہوا؟ ذہنی عمل تو یہ ہوا کہ خرافات سے بچا جائے، بے پردگی سے بچا جائے، شریعت کی حفاظت کی جائے، شریعت کے مسائل پر عمل کیا جائے، یہی تو درس کربلا ہے۔ یہی درس ہمارے علماء کا ان ائمہ مساجد نے قائم کیا۔ میں ان کے اس جرأت اور ہمت کو سو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے دور فتن میں خوف نومت غائب حق کے پرچم کو بلند کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی حق گوئی کو سلامت رکھے اور ان کی سماج میں ایسی تاثیر پیدا فرمائے کہ ان کے یہ خیالات عوام اہل سنت کے لیے عمل کا سبب بن جائے۔ تو یہ خرافاتی دور چل رہا ہے اور فیصلہ خود کرتے ہیں، معاذ اللہ اکابر علماء، اکابر ائمہ اور اکابر علماء کرام و مفتیان کرام کی توہینیں کی جاتی ہیں۔ یہ اہل سنت کا طرز عمل نہیں ہے، اہل سنت کا عمل تو یہ ہے جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کا معاملہ آ جائے اور آپ کی شریعت کی بات آ جائے تو ہر چیز کو ترک کر کے اپنے آپ کو حضور کی بارگاہ میں پیش کر دینا، یہی دین اسلام ہے، یہی دین متین ہے۔ اور آل نبی کی قربانیاں اس کا بنیادی سبب بھی یہی ہے۔ کل بھی یہ بتایا گیا تھا کہ فاسق کے ہاتھ پر بیعت نہ ہونے کی بات تھی، فاسق کے ہاتھ میں ہاتھ نہ دینے کی بات تھی، اس کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا تھا، وہ شرابی تھا، کبابی تھا، شرابی تھا، وہ جس کے رات و دن بے پناہ گناہوں میں گزرتے تھے، وہ شراب پیتا تھا، وہ علانیہ شراب کو جائز کہتا تھا۔ ارے یہاں تک ابلیس کے لیے، ابلیس یزید کے تعلق سے آیا کہ وہ علانیہ جب شراب پیتا، لوگ اسے یہ کہتے ہیں کہ دین محمدی میں تو شراب حرام ہے تو کیوں پیتا ہے، کیوں پیتا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ دین موسوی میں تو جائز تھی، حضرت موسیٰ کے دین میں تو شراب جائز تھی،
تو کبھی حضرت موسیٰ کے دین پہ عمل کر لو, کبھی حضرت محمدی پر عمل کر لو. نہیں پینی ہے تو شریعت محمدیہ پر عمل کر لو, اور پینی ہے تو دین موسیٰ پر عمل کر لو. یہ دین میں تلفیق کرتا تھا اور اپنی جانب سے ایسے جرات کرتا تھا جس کی ہمت کوئی نہ کر سکا. مجھے یہ پتا نہیں ہے دین محمدی کے آنے کے بعد دین موسیٰ بھی منسوخ ہو گیا, دین عیسیٰ بھی منسوخ ہو گیا. اب قیامت تک کسی کا سکہ رہے گا تو محمد الرسول اللہ کا سکہ چلے گا, ان کی شریعت کا سکہ چلے گا. اور جس مسئلے میں شریعت محمدیہ کا مسئلہ لا لیا جائے, ہر چیز کو چھوڑ کر حضور کے اس دین پر عمل کیا جائے گا. یہی اہل سنت کا مذہب ہے. وہ اس طرح سے دین میں اشتراک کرتا تھا, دین میں اپنے طور سے خرافات مچاتا تھا. آج بھی اس قسم کے ٹھونگی چرسی مسی یہ کہتے ہیں کہ چرس کو یہ پیڑ کی طرح پودوں کی طرح زمین میں اگتی ہے, وہ بھی نباتات ہے. تم جس طرح بھاجی کھاتے ہو, پالک کھاتے ہو, جس طرح تم لوگ چویر کھاتے ہو, ارہر کی دال کھاتے ہو, تو زمین سے اگتی ہے تو یہ چرس بھی زمین سے اگتی ہے, تو اس کو کیوں نہیں کھا سکتے؟ زمین سے اگنے والی بہت ساری چیزیں ہیں. زمین سے زہر بھی اگتا ہے, زمین سے مہلک غذائیں بھی اگتی ہیں, تم کیوں اسے نہیں کھاتے؟ زمین سے یہ تن بھی اگتا, تنا بھی اگتا ہے. پیڑ کے پتے کھاتے ہو تو تنا کیوں نہیں کھاتے؟ لکڑا کیوں نہیں چباتے ہو؟ اس کی چھالوں کی بریانی کیوں نہیں کھاتے ہو؟ ایسی سامر قسم کی منطق جاری کر کے اپنے آپ کو صوفیاء کرام سے جوڑتے ہیں, اپنے آپ کو حسینی کہتے ہیں. لیکن چرسیوں کے اگر حکومت کا دور دوڑا رہا تو اللہ تعالیٰ اہل سنت کا نگہبان ہے, اہل سنت کی عبادت کرے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم شریعت کی حفاظت کریں, شریعت کو فالو کریں, شریعت گھڑنے اور شریعت کے نئے مسائل اپنی طرف سے ایجاد کرنے کی کوشش نہ کریں. ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم شریعت کی حفاظت کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو صحیح سمجھ عطا فرمائے, صحیح عقل عطا فرمائے, اور ہماری زندگی کا ہر ہر لمحہ اللہ کے رسول کی محبت, اللہ کے گھر والوں, اللہ کے رسول کے گھر والوں کی محبت اور اللہ کی محبت میں سرشار رکھ کر اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری عمر کا ہر لمحہ عطا فرمائے. وہ اس لیے کہ امام ترمذی نے ایک حدیث نقل فرمائی کہ من ارادا ان یحبہ اللہ فاحبنی, تو جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس سے محبت کرے تو وہ مجھ سے محبت کرے. ومن ارادا ان یحبنی ان یحبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاحب اہل بیتی, اور جو یہ چاہے کہ اسے رسول اللہ محبت کرے تو وہ رسول اللہ کے گھر والوں سے محبت کرے. سمجھ میں کیا آیا؟ رسول اللہ کے گھر والوں سے سچی محبت اللہ کے رسول کی محبت عطا کرتا ہے, اور اللہ کے رسول کی محبت اللہ تعالیٰ کی محبت عطا کرتا ہے. ہم اس مسالے ہیں, ہم اس کے اہل بیت رکھتے ہیں جس کے صدقے میں اس کے رسول اللہ بھی ملتا ہے اور اس کے الہی بھی ملتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اسی سچے عشق و محبت کی زندگی پر گامزن رکھے, اسی پر ہمیں اسی مذہب محبت پر ہمیں خاتمہ بالخیر کی سعادت عطا فرمائے. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین.